بجہ ذکر آیا ہے. ہر مسلمان کو اتباع رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں یہ دعائیں مانگنی چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک دعا سورہ آل عمران کی آیت نمبر 26 میں یوں بیان کی گئی ہے. اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اے اللہ ملک کے مالک, تو جسے چاہے حکومت دے اور جس سے چاہے چھین لے, جسے چاہے عزت دے اور جس کو چاہے ذلیل کر دے. بھلائی تیرے اختیار میں ہے, بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے. علم کی افزودگی کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ دعا یاد کرائی, سورہ طہٰ کی آیت نمبر 114. رب زدنی علما. اے میرے رب, میرے علم میں اضافہ فرما. سورہ مومنون کی آیت نمبر 97 میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس مناجات کا ذکر ہے. رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب ان يحضرون. اے پروردگار, میں شیاطین کے وسوسوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں, اور اے پروردگار اس سے بھی تیری پناہ مانگتا ہوں کہ وہ میرے پاس آ موجود ہوں. اسی سورہ مومنون کی آیت نمبر 118 میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ دعا ہے. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. میرے رب درگزر فرما اور رحم کر, اور تو سب رحیموں سے اچھا رحیم ہے. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب مکہ معظمہ سے مدینہ منورہ ہجرت کرنا پڑی تو روانگی کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے حضور جو مناجات فرمائی وہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 80 میں اس طرح بیان کی گئی ہے. رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. اے پروردگار, مجھے مدینے میں اچھی طرح داخل کیجو اور مکے سے اچھی طرح نکالیو, اور اپنے ہاں سے زور و قوت کو میرا مددگار بنائیو. اب ہم دوبارہ کچھ ایسی دعاؤں کا ذکر کر رہے ہیں جن کا ذکر ہر متقی بندہ فرمان کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد کیا ہے. ان دعاؤں کو زبانی یاد کیجئے اور ضرورت کے وقت اللہ تعالیٰ کے حضور قبولیت کے لیے پیش کیجئے. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 16 سماعت فرمائیے. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اے پروردگار, ہم ایمان لائے سو ہم کو ہمارے گناہ معاف فرما اور دوزخ کے عذاب سے محفوظ رکھ.
اگر ایک مومن اپنے مقصد کی کامیابی میں جدوجہد کے باوجود ناکام رہے تو اس کو سورہ آل عمران کی آیت نمبر 10 کا ورد کرنا چاہیے. فدعا ربہ انی مغلوب فانتصر. میں اب عاجز ہوں، اب تو ہی میری مدد فرما. جب مسلمان انفرادی یا اجتماعی طور پر کسی مصیبت یا شیاطین کے وسوسوں میں گرفتار ہو جائیں تو انہیں اللہ تعالیٰ کی پناہ تلاش کرنا چاہیے. اس مقصد کے لیے خود اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو جو دعا سکھائی ہے وہ سورۃ الفلق کی 5 آیات ہیں جو یہ ہیں: قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہہ دیجئے میں صبح کے پیدا کرنے والے کی پناہ میں آتا ہوں، تمام قسم کے شر سے، اندھیری رات کے شر سے جب وہ چھا جائے، اور گنڈوں پر پھونکنے والیوں کے شر سے، اور حسد کرنے والوں کے شر سے جب وہ حسد کرتے ہیں. قرآن مجید کی آخری سورہ سورۃ الناس مذکورہ حالات میں بہترین دعا ہے، اسے یاد کیجئے اور اپنے ورد میں رکھیے. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. کہہ دیجئے میں لوگوں کے پیدا کرنے والے، لوگوں کے مالک اور لوگوں کے معبود کی پناہ میں آتا ہوں، شیطان کے وسوسے کی شرارت سے جو لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے، جنوں اور انسانوں میں سے. حضرات، یہ ہر مسلمان کا فرض ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ پر کامل بھروسہ رکھے، اور اس کا یہ ایمان ہونا چاہیے کہ اسے ایک دن اللہ تعالیٰ کے سامنے جانا ہے، اور اسے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ وہ اسے تمام برائیوں سے محفوظ رکھے. مصیبت اور پریشانیوں کے وقت سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 4 اور آیت نمبر 5 کی تلاوت کرنی چاہیے. ربنا علیک توکلنا و الیک انبنا و الیک المصیر ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اے ہمارے پروردگار، تجھی پر ہمارا بھروسہ ہے اور تیری ہی طرف ہم رجوع کرتے ہیں، اور تیرے ہی حضور میں ہمیں لوٹ کر آنا ہے. اے ہمارے پروردگار، ہم کو کافروں کے ہاتھ سے عذاب نہ دلانا، اور اے پروردگار، ہمارے گناہ ہمیں معاف فرما دے. بے شک تو غالب ہے، حکمت والا ہے. اگر آپ کسی بھی سواری کے ذریعے کہیں جا رہے ہوں تو اللہ تعالیٰ کی رحمت حاصل کرنے کے لیے سورہ زخرف کی آیت نمبر 13 اور 14 تلاوت کرنی چاہیے. سبحان الذي
سخر لنا